किस पास जा
आजा मिला रे से आजा मिला।
چند بند پیش کر رہا ہوں اور دعا کرتا ہوں سب مومنین کے لیے، خصوص سعید جعفری صاحب کے لیے، ذاکر اہل بیت ہیں، بڑی امیلس ہیں، ان کی توفیقات میں مولا اضافہ فرمائے، باہر کے سنگت ماتمی کے لیے بات پڑھی ہیں، تمام ماتمی کے لیے جتنے ماتمی اندر کھڑے ہیں ان کے لیے، تمام عزت داروں کے لیے، تمام ماؤں بہنوں کے لیے، مومن مومنات کے لیے دعا کے لیے ہاتھ بلند کیجیے۔ غازی عباس کے حضور استغاثہ پیش کر رہے ہیں، ہاتھوں میں غازی عباس کے قطعے بازوں کا سب کا طاقت موجود ہے، اپنے سر سے بھی بلند کریں ہاتھ اور اپنی آوازوں کو بلند کر کے سب پڑھیں گے۔ تو شیر جری ہے سخیوں کا سخی ہے، تو شیر جری ہے سخیوں کا سخی ہے، امام زمانہ علیہ السلام، جملہ البیت علیہ السلام، بلند تر سر،